पाकिस्तानियों के नाम ओवरसीज़ ऑफशोर कंपनीज जो हैं उनमें 700 पाकिस्तानियों के नाम आए हैं। हमें इस बात से कोई गर्ज नहीं कि वो कौन है। हमारा हमेशा असूल रहा है और ये इंसाफ का तकाजा भी है कि जब तक किसी के खिलाफ सबूत ना आए, वो सबूत कबूल ना हो, वो शख्स बेगुनाह होता है। जो इंसाफ का बुनियादी तकाजा है कि इनोसेंट अनटिल प्रूवन गिल्टी। ये बात ना इस मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म को पता है, ना उसके वज़ीरों को पता है जो रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते हैं और इल्ज़ामात लगाते हैं, ना ये बात इस मुल्क के चेयरमैन नैब को पता है, ना ये नैब को पता है। जो इल्ज़ाम पहले लगाते हैं, जेल में पहले डालते हैं, उसके बाद केस बनाने की कोशिश करते हैं। और आज तक नैब किसी सियासी शख्स को सवाए मोहम्मद नवाज शरीफ को इस मुल्क में सज़ा नहीं दे सकी। और जो नवाज शरीफ साहब को सज़ा दी वो भी एक जज को ब्लैकमेल करके दी। तो आज तरीका क्या होना चाहिए, ये इस मुल्क के अवाम जानना चाहते हैं कि ये 700 लोग कौन हैं, इनके क्या असासे हैं, इन्होंने कंपनियां क्यों बनाई, और इसका जवाब देना इन अफराद का हक भी है और जिम्मेदारी भी है। इसका तरीका क्या है? तरीका वही होना चाहिए जब पनामा लीक में एक कंपनी का नाम आया और जिसमें नवाज शरीफ साहब का नाम भी शामिल नहीं था, लेकिन उस पर GIT बनी, उस पर मुकदमे दर्ज हुए, उसमें तफ्तीशें हुई, उसमें केस बना और एक शख्स जिसका नाम भी किसी कंपनी में नहीं था उसको सज़ा दी गई। तो सज़ाएं तो अदालतों का काम है, लेकिन यहाँ पर मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म दावेदार है कि मैं सज़ाएं देता हूँ, चेयरमैन नैब कहता है जी मैं सज़ाएं देता हूँ। तो सज़ाएं तो बाद में आएंगी। आज वही तरीका होना चाहिए इन 700 अफराद के लिए भी जो नवाज शरीफ साहब के साथ किया गया आज से 4 साल पहले। इंसाफ का तकाजा यही है, यही मुल्क का निज़ाम अगर कहता है एक शख्स के लिए, तो वो इन 700 अफराद पे भी वो लागू होना चाहिए। अगर शहबाज शरीफ को, एहसन इकबाल को, साद रफ़ीक को, ख्वाजा आसिफ को जेल में डाला जाता है बगैर इल्ज़ाम लगाए, तो फिर ये 700 आदमी भी जेल में जाने चाहिए। अगर इस मुल्क में इंसाफ का निज़ाम एक है, अगर मुस्लिम लीग के लिए निज़ाम कुछ और है और बाकियों के लिए कुछ और है, तो फिर पाकिस्तान के अवाम तो तमाशा देख रहे हैं। इसका जवाब चेयरमैन नैब के पास है। चेयरमैन नैब ने कोई कार्रवाई की है जब से ये रिपोर्ट आई है? चेयरमैन नैब के तो अपने नीचे ब्रॉडशीट का केस है, इसमें कोई आदमी जेल नहीं गया। 10-12 अरब इस मुल्क के खा गए हैं, चेयरमैन नैब को पता नहीं है, कोई शख्स जेल नहीं गया, किसी पर मुकदमा नहीं बना, किसी के खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई। यहाँ कमीशन बनते हैं, आज तक कोई कमीशन फैसला नहीं कर सकती। मेरा ख्याल है 15-20 कमीशन तो बन चुके हैं जब से हुकूमत आई है, लेकिन उससे ये पता नहीं चला कि जुर्म किसने किया है और कोई सज़ा दी गई है या नहीं। तो आज ये 700 अफराद जो हैं, इनका हक है कि ये जवाब दें, इनकी जिम्मेदारी है कि ये जवाब दें। हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वही तरीका जो मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ अपनाया गया, इन 700 के साथ भी अपनाया जाए। ये भी GIT के सामने पेश हों, इनके भी फ़ोटो अखबारों में लगें, इनकी भी वीडियो बने। और हमारा तो हमेशा तकाजा ये रहा है, ये जो इन्वेस्टिगेशनें होती हैं ये कैमरे लगा कर करें, पाकिस्तान के अवाम को दिखाएं किसने क्या लूटा है। इन अदालतों में कैमरे लगाएं ताकि पाकिस्तान के अवाम देखें कि इस मुल्क में कौन सा जुर्म हुआ है। जुर्म तो ये है कि कानून कहता है कि एक आदमी चेयरमैन नैब की जो टर्म है वो एक्सटेंड नहीं हो सकती। आज 3 दिन रह गए, मुशावरत का अमल शुरू नहीं हुआ। कानून कहता है मुशावरत का अमल हो, सुप्रीम कोर्ट के फैसले है
آج اس ملک کا وزیر اعظم مشاورت کرنے سے انکار کر رہا ہے. آج اس ملک کے وزراء آرڈیننس بنا رہے ہیں کہ چیئرمین نیب کی توسیع دی جائے. اس ملک کا صدر تیار بیٹھا ہے قلم لے کر کہ اس آرڈیننس پر سائن کرے گا. یہ آج اس ملک کی حقیقت ہے کہ ایک شخص کو جس نے 4 سال کچھ نہیں کیا اس ملک میں سوائے اس ملک کے اداروں کو تباہ کرنے کے، اس ملک کو ہزاروں ارب کا نقصان پہنچایا اس ادارے نے ان 4 سال میں. آج اس ملک کے قانون کو توڑ کر، اس ملک کے آئینی تقاضوں کو توڑ کر آج کوشش کی جا رہی ہے اس آدمی کو توسیع دی جائے. قانون نفی کرتا ہے، قانون بڑا کلیئر ہے کہ ایکسٹینڈیبل نہیں ہے ٹرم. قانون کہتا ہے مشاورت ہوگی. آج یہ سب چیزیں ایک طرف رکھ دی گئی ہیں. یا کون سا انصاف ہے، کون سے انصاف کے تقاضے ہیں. بہرحال یہ لمبی کہانی ہے، یہ بیان کرتے رہے تو سارا دن درکار ہے. کوئی آپ کا سوال؟ سر، جو پرائم منسٹر صاحب نے اناؤنس کیا کہ حکومت اپنے طور پر انویسٹیگیشن کرے گی، کیا اپوزیشن جماعت مسلم لیگ انویسٹیگیشن کو تسلیم کرے گی؟ وہ اپنے طور پر انویسٹیگیشن کریں، اپنے وزیروں کی جو کابینہ کے ٹیبل پہ بیٹھے ہیں. پرائم منسٹر کے پاس کوئی اختیار کسی کو انویسٹیگیشن کرنے کا نہیں ہے. یہ ایف آئی اے کرے، نیب کرے، یہ جی آئی ٹی کرے. نواز شریف صاحب ملک کے وزیر اعظم تھے، جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئے تھے. تو آج یہ وزیر پیش نہیں ہو سکتے. جس آدمی کا نام نہیں تھا کہیں بھی پاناما میں، اس کو بھی جی آئی ٹی کے سامنے حاضر کیا گیا. تو آج بالکل وہی نظام ہونا چاہیے ان 700 افراد کے لیے جو محمد نواز شریف کے لیے تھا. بھائی صاحب یہ بتا دیں، وزیر اعظم کی سربراہی میں کمیٹی بنائی گئی ہے، کیا تحقیقات غیر جانبدار ہوں گی؟ کمیٹی کی کوئی حقیقت نہیں ہے، کوئی قانون نہیں کہ کمیٹی تحقیقات کر سکے. یہ کرمنل معاملہ ہے. اگر آپ ٹیکس نہیں دیتے، آپ ملک سے پیسہ باہر لے جاتے ہیں، یہ منی لانڈرنگ کہتے ہیں اس کو. یہاں ہر آدمی پہ منی لانڈرنگ کا الزام لگتا ہے. اصل منی لانڈرنگ تو یہ ہے کہ ایک آدمی کا نام ہے، اس نے جا کر کمپنی بنا لی ہے، اس نے ڈکلیئر نہیں کیا ہوا، اس کو آپ کہتے ہیں میں کمیٹی سے دیکھوں گا. اگر انصاف ہوتا تو یہ سب لوگ جیل میں ہوتے، پھر ان سے تفتیش ہوتی، جس طرح ہمارے ساتھ ہوا ہے کہ جیل پہلے ہے، تفتیش بعد میں ہے. تو یہ کچھ زیادہ پیارے ہیں 700 لوگ، جیل میں ڈالیں نا ان کو بھی، پھر تفتیش کریں. اچھا بھائی صاحب یہ بتائیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس سارے منظر میں غائب ہے، اور پیپلز پارٹی کے کیسز میں بھی زرداری صاحب بھی 6 ماہ کے بعد پیش ہوتے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی خاموشی کی وجہ کیا ہے اس ساری صورتحال میں؟ یار ہم تو ہر ہفتے پیش ہوتے ہیں، ایک دفعہ کراچی میں، ایک دفعہ اسلام آباد میں. تو پیپلز پارٹی وہ ایک علیحدہ جماعت ہے، جو ان کے اپنی پالیسی ہے اسی پر عمل کرتے رہیں. بھائی صاحب جو ریٹائرڈ فورسز کے آفیسر جن کے نام آئے ہیں پنڈورا پاسر ہیں، کیا سمجھتے ہیں کیا قانون حرکت میں آئے گا، ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا یا بچا لیا جائے گا؟ دیکھیں، قانون کے سامنے ہر شہری برابر ہوتا ہے، یا کم از کم ہونا چاہیے. اس لیے ان 700 افراد جن کے نام آئے ہیں، 700 ہیں، زیادہ ہیں، کم ہیں، مجھے پتہ نہیں ہے، لیکن 700 کا نمبر آیا ہے. ان کے ساتھ بالکل وہی سلوک ہونا چاہیے، وہی طریقہ کار تفتیش کا ہونا چاہیے جو محمد نواز شریف کے ساتھ تھا. صرف میں ایک بات علیحدہ کہتا ہوں کہ میری نظر میں یہ تمام آدمی بے گناہ ہیں جب تک ان کا گناہ ثابت نہیں ہوتا. کیونکہ یہ انصاف کا تقاضا ہے، یہ ہمارے دین کا تقاضا ہے، یہی ایک جمہوری ریاست کا تقاضا ہونا چاہیے، جو بدقسمتی سے اس ریاست مدینہ کے جو پرائم منسٹر ہیں ان کو اس بات کا پتہ نہیں. سر، نون لیگ پاناما لیگ کو تو شیطانی لیگز کہتی تھی، کیا پنڈورا لیگ کو بھی آپ شیطانی لیگ ہی سمجھتے ہیں؟ دیکھیں، شیطانی ہو یا نہ ہو، نام آگے ہیں، ان کو اپنا نام کلیئر کرنا ہوگا کہ کیوں کمپنی بنائی ہے، کون سا پیسہ وہاں پر گیا ہے. ان کمپنی کا آڈیٹڈ اکاؤنٹ جب سے کمپنی بنی ہے ان کو پیش کرنا ہوگا پاکستان کے عوام کے سامنے. یہ کرمنل پروسیڈنگز ہوتی ہیں، یہ کمیٹیوں اور کمیشنوں کا کام نہیں ہے. تھینک یو سر. چوہدری صاحب بیک اپ کرا دو.